ولا ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات کہ قسم ہے وقت کی، اثر کے وقت کی، جانے والے وقت کی، جو لوٹ کر نہیں آتا، جو نکلنے والا ہے اس کی قسم کھا کر اللہ نے کہا کہ انسان خسارے کے اندر ہے کیونکہ وقت ضائع کر رہا ہے، وقت نکلتا جا رہا ہے خسارے کے اندر، اور اس کے اندر فائدہ مند وہ ہے جو ایمان لے کر آ گیا، اور ایمان لایا ہی نہیں، اس پر عمل بھی کیا اور دوسروں تک بھی پہنچایا تو ان کے لیے نقصان نہیں۔